وائس آف ساؤتھ ایشیا کے نیوز اسٹوڈیوز سے میں ہوں سمین نواز. امریکہ، یورپ اور دنیا بھر میں مقیم ساؤتھ ایشیا کے ناظرین کو خوش آمدید. چلتے ہیں جنوبی ایشیا اور دنیا بھر کی اہم خبروں کی جانب، لیکن سب سے پہلے ہیڈ لائنز. افغانستان کے شہر جلال آباد میں خودکش حملے میں سکھوں اور ہندوؤں سمیت 19 افراد جاں بحق ہو گئے. ادھر شمالی صوبہ فاریاب میں افغان فضائیہ نے بمباری سے طالبان مزاحمت کاروں کے زیر استعمال اسپتال اور خفیہ مرکز تباہ کر دیے. فضائی کاروائی میں 20 افراد جان سے گئے. پانی کی قلت پر ایرانی عوام احتجاج کے لیے سڑکوں پر آ گئے. احتجاجی مظاہرین کو منتشر کرنے پر مظاہرین اور سیکیورٹی فورسز میں جھڑپیں شروع ہو گئیں. ایران نے کہا ہے کہ جو ملک بھی تیل کی پیداوار بڑھا کر عالمی منڈی میں ایران کی جگہ لے گا، وہ ایرانی عوام اور بین الاقوامی برادری سے دغا بازی کرے گا اور وہ اس دغا بازی کی قیمت بھی ادا کرے گا. پاکستان اور بھارت کا ایک دوسرے کی جیلوں میں موجود قیدیوں کی تفصیلات کا تبادلہ. 14 پاکستانی جیلوں میں 471 بھارتی اور بھارتی جیلوں میں 357 پاکستانی قید ہیں. اسرائیل کی شامی فوج کو گولان کے پہاڑی سلسلے سے دور رہنے کی دھمکی. جنوبی شام میں حکومتی فورسز اور باغیوں کے درمیان جاری شدید لڑائی کے بعد اسرائیل نے شامی سرحد کے قریب بھاری توپ خانہ اور ٹینک تعینات کر دیے ہیں. امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر کیرولٹن میں ہیلتھ کیئر فراڈ اسکیم میں ملوث پاکستانی خاتون گرفتار. فراڈی خاتون 10 سال قید کے ساتھ ساتھ $250,000 جرمانہ بھی ادا کریں گی. نیو یارک میں مقیم پاکستانی مسلمانوں نے ہالینڈ میں ہونے والے کارٹون کانٹیسٹ کی شدید مذمت کرتے ہوئے احتجاجی مظاہروں کا اعلان کیا ہے. اور پیرس کے بدنام زمانہ گینگسٹر نے فلمی انداز میں جیل سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے فرار ہو کر سب کو حیران کر دیا. ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد. برکلن کے رہائشیوں کے لیے خوشخبری، اب آپ تمام تر ادویات اپنے گھر بیٹھے حاصل کر سکتے ہیں. اپنے ڈاکٹر کو ہمارے قریب ترین فارمیسی کا ای میل دیجیے اور ہمارے تیز ترین ہوم ڈیلیوری کے ذریعے بر وقت تمام دوائیں حاصل کریں. برکلن میں آپ کے گھر سے قریب ہماری کسی بھی فارمیسی میں تشریف لائیں، جہاں ادویات کے علاوہ اعلیٰ اور معیاری کوالٹی کی اسکن پروڈکٹس، کاسمیٹکس، حلال وائٹامنس، چھوٹے بچوں کے کھلونے اور واکنگ ایڈز بھی دستیاب ہیں. اس کے علاوہ معزز کسٹمرز کے لیے فری شوگر ٹیسٹ، بلڈ پریشر ٹیسٹ اور نوٹری پبلک کی سہولت بھی موجود ہے. اپنی سہولت کے مطابق ہماری تین فارمیسیوں میں سے کسی بھی فارمیسی میں آج ہی تشریف لائیں. ایمان فارمیسی، 7309 فیفتھ ایونیو، برکلن، نیو یارک، 7187485900. تیز فارمیسی، 834 کونی آئلینڈ، برکلن، نیو یارک، 7182840100. ناز فارمیسی، 731 کونی آئلینڈ ایونیو، برکلن، نیو یارک، 7182844200. ہماری تمام فارمیسیز میں تمام بڑے کریڈٹ کارڈز اور انشورنس قابل قبول ہیں. نیوز بلٹن میں خوش آمدید اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ. مشرقی افغانستان کے شہر جلال آباد میں ہونے والے خودکش حملے میں 19 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں، جن میں سے زیادہ تعداد سکھوں کی ہے. دولت اسلامیہ نے حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے. ادھر شمالی صوبہ فاریاب میں افغان فضائیہ کی بمباری سے طالبان کے زیر استعمال اسپتال اور خفیہ مرکز تباہ کر دیے گئے، جس سے 20 افراد جاں بحق ہوئے ہیں.
افغانستان کے مشرقی صوبے ننگرہار کے مرکز جلال آباد میں یہ خودکش حملہ ایسے وقت میں کیا گیا جب ملک کے صدر ڈاکٹر اشرف غنی جلال آباد میں 1000 مریضوں پر مشتمل بستروں کے ایک اسپتال کا سنگ بنیاد رکھنے جلال آباد کے دورے پر آئے ہوئے تھے۔ جلال آباد انتظامیہ کے مطابق خودکش دھماکہ شہر کے گنجان آباد علاقے کمیونیکیشن اسکوائر پر ہوا اور زوردار دھماکے کی وجہ سے متعدد دکانوں اور گاڑیوں میں آگ لگ گئی۔ رپورٹ کے مطابق حملے میں 19 افراد جاں بحق اور 21 زخمی ہو گئے، جن میں 17 ہلاک شدگان میں سکھ اور ہندو برادری کے افراد شامل ہیں۔ ہلاک شدگان میں سکھ برادری سے تعلق رکھنے والے واحد افغان اقلیتی امیدوار برائے پارلیمان اوتار سنگھ خالصہ بھی شامل ہیں۔ ترجمان گورنر ننگرہار عطا اللہ خوگیانی نے واقعی کی تصدیق کرتے ہوئے میڈیا کو بتایا ہے کہ خودکش حملہ اتوار کی شام 4 بجے ہوا اور قرب و جوار کی دکانوں اور گاڑیوں میں آگ لگ گئی۔ ترجمان کے مطابق دھماکے میں 19 افراد مارے گئے، جبکہ 21 زخمیوں میں سے بیشتر کی حالت نازک ہے اور ہلاک ہونے والوں کی تعداد میں اضافے کا خدشہ پایا جاتا ہے۔ دھماکے کی ذمہ داری تاحال کسی گروپ کی جانب سے قبول نہیں کی گئی۔ دوسری جانب افغان فضائیہ کی کارروائی میں شمالی صوبہ فاریاب میں طالبان کے زیر استعمال اسپتال اور ایک خفیہ مرکز کو تباہ کر دیا گیا، جس میں 20 جنگجوؤں کی ہلاکت کی رپورٹ دی گئی ہے۔ ملک کے شمال میں افغان آرمی کے کور کمانڈنٹ شاہین کے ترجمان محمد حنیف رضائی نے میڈیا کو بتایا ہے کہ افغان فضائیہ نے فاریاب کے ضلع پشتون کوٹ کے دور افتادہ علاقے میں طالبان کے زیر استعمال اسپتال کو نشانہ بنایا ہے۔ ترجمان کے مطابق مذکورہ اسپتال میں طالبان کے زخمیوں کو طبی سہولیات فراہم کی جاتی تھیں، جبکہ اس اسپتال میں کوئی بھی عام شہری موجود نہیں تھا۔ ترجمان نے مزید بتایا کہ بمباری کے وقت 25 طالبان مزاحمت کار اسپتال میں موجود تھے اور واقعی میں 12 جنگجوؤں کی ہلاکت کی تصدیق کی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ فاریاب ہی کے ضلع غورماچ میں طالبان کے ایک خفیہ ٹھکانے کو نشانہ بنانے پر 8 مزاحمت کار ہلاک ہوئے ہیں۔ علاقے کے مقامی باشندوں کا واقعی کی تصدیق کے ساتھ ساتھ کہنا ہے کہ کارروائی میں عام شہری بھی نشانہ بنے ہیں۔ طالبان کی جانب سے اس کارروائی پر تاحال کسی قسم کے رد عمل کا اظہار نہیں کیا گیا۔ مشرقی افغانستان کے شہر جلال آباد میں ہونے والے خودکش حملے کی کچھ مزید تفصیلات جاننے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے کابل میں موجود وائس آف ساؤتھ ایشیا کے نمائندے بصیر ہوتک سے۔ جی بصیر، مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، جلال آباد کے گزشتہ روز کے خودکش حملے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 19 سے بڑھ کر 21 ہو گئی ہے۔ جلال آباد شہر کے وسط میں شاہی محل سے صرف 200 میٹر کے فاصلے پر ہونے والے اس دھماکے میں ہلاک ہونے والوں میں بیشتر افراد سکھ اور ہندو برادری سے تعلق رکھتے ہیں، اور رپورٹ کے مطابق سکھوں کا ایک وفد جلال آباد کا دورہ کرنے والے افغان صدر ڈاکٹر اشرف غنی سے ملاقات کے لیے شاہی محل کی جانب جا رہے تھے کہ پولیس کی تلاشی کے عین موقع پر دھماکے کا نشانہ بنے۔ دھماکے میں ہلاک ہونے والوں میں افغان سکھوں کے سربراہ اور آئندہ پارلیمانی الیکشن کے امیدوار اوتار سنگھ خالصہ اور جلال آباد سکھوں کے ترجمان اقبال سنگھ اور سکھ برادری سے تعلق رکھنے والے سوشل ایکٹیویٹ راول سنگھ بھی شامل ہیں۔ جلال آباد ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے انچارج ڈاکٹر مجرو کے مطابق 19 زخمیوں میں سے بیشتر کی حالت بدستور نازک ہے۔ جلال آباد دھماکے کو جہاں گورنر ننگرہار کے ترجمان عطا اللہ خوگیانی خودکش قرار دیتے ہیں، تاہم پولیس چیف ننگرہار غلام ثنائی استانکزئی نے میڈیا سے بات چیت میں اسے کار بم دھماکہ قرار دے دیا ہے، اور اب تک کسی بھی گروپ نے اس واقعے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ شمالی صوبہ فاریاب میں فضائیہ کی مذکورہ بمباری ضلع پشتون کوٹ کے علاقے خواجہ ناموسی کے گاؤں تختہ بازار میں کی گئی ہے، اور شمال میں آرمی ترجمان محمد حنیف رضائی کے مطابق طالبان کے زیر استعمال ایک اسپتال کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ترجمان نے یہ بھی بتایا کہ فضائیہ کے حملے کے وقت مذکورہ اسپتال میں 25 کے قریب طالبان جنگجو زیر علاج تھے، اور مذکورہ اسپتال میں عام شہریوں کو داخلے کی اجازت نہیں تھی۔ فوجی ترجمان کے مطابق مذکورہ اسپتال میں 2 پاکستانی ڈاکٹرز بھی موجود تھے، اور غالب امکان یہی ہے کہ وہ بھی مارے جا چکے ہوں۔ اطلاعات کے مطابق افغان فضائیہ کی جانب سے MD530 گن شپ طیاروں نے پشتون کوٹ کے علاوہ فاریاب کے دیگر اضلاع کوہستانات اور غورماچ میں بھی طالبان کے مشکوک ٹھکانوں کو نشانہ بنایا ہے، اور ترجمان کے مطابق ان بمباریوں میں 20 جنگجو ہلاک کر دیے گئے ہیں۔ فاریاب کے ضلع پشتون کوٹ کے مقامی باسیوں نے افغان میڈیا کے نمائندوں کو بتایا ہے کہ فضائیہ بمباری سے 2 عام شہری جان بحق اور 8 خواتین سمیت 10 افراد زخمی ہو گئے ہیں، جبکہ اسی روداد کی فاریاب کے ریجنل اسپتال ذرائع نے بھی تصدیق کی ہے۔ دوسری جانب طالبان کی جانب سے فضائی حملے کے بارے میں اب تک کسی قسم کے رد عمل کا اظہار نہیں کیا گیا ہے۔ جی جی بہت شکریہ بصیر ہوتک آپ کا۔
پانی کی قلت پر ایرانی عوام احتجاج کے لیے سڑکوں پر آ گئے۔ شدید احتجاج کرنے والے مظاہرین کو سیکیورٹی فورسز کی منتشر کرنے کی کوشش پر مظاہرین نے فورسز کے ساتھ جھڑپیں شروع کر دی۔ ایران کے جنوب مغربی علاقے میں واقع خرم شہر، آبادان اور دوسرے علاقوں میں پانی کی کمیابی اور گدلے پانی کی فراہمی پر وہاں کی عوام نے شدید احتجاج کیا۔ مظاہروں کا سلسلہ جمعے کی شام سے شروع ہے۔ ابتدا میں پرامن رہنے والے مظاہرے اتوار کی صبح شدت اختیار کر گئے۔ میڈیا رپورٹوں کے مطابق مظاہرین نے سیکیورٹی فورسز پر شدید پتھراؤ بھی کیا۔ خاص طور پر خرم شہر میں سیکیورٹی فورسز اور مظاہرین کے درمیان اس وقت جھڑپیں شدت اختیار کر گئیں جب انہیں منتشر کرنے کی کوشش کی گئی۔ مظاہرین نے بازاروں میں کئی دکانوں کے شیشے توڑنے کے ساتھ ساتھ کیش کی خودکار مشینوں کو بھی تہس نہس کر دیا۔ اس موقع پر مظاہرین نے کچرا دانوں کو بھی آگ لگائی اور متعدد عمارتوں کو نقصان پہنچانے سے بھی گریز نہیں کیا۔ خرم شہر میں مظاہروں میں خواتین اور بچے بھی شریک تھے، لیکن وہ اس وقت علیحدگی اختیار کر گئے جب سیکیورٹی فورسز نے اپنی کارروائی شروع کی۔ بعض عرب میڈیا کے مطابق مظاہرین پر گولیاں بھی برسائی گئیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق خرم شہر میں بھاری مشینوں کی آوازیں دیر تک سنائی دیتی رہیں۔ مقامی انتظامیہ کے مطابق سیکیورٹی فورسز کی کارروائی میں 11 افراد زخمی ہوئے۔ دوسری جانب ایرانی وزیر داخلہ عبدالرضا فضلی کا کہنا ہے کہ ابھی یہ واضح نہیں کہ مظاہرے پھوٹنے کے محرکات کیا ہیں۔ خرم شہر میں کم از کم 10 پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ ان مظاہروں میں مظاہرین عربی اور فارسی کے بینرز اٹھائے ہوئے تھے۔ یہ اہم ہے کہ خرم شہر کی اکثریت عربی زبان بولنے والے ایرانی شہریوں پر مشتمل ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق ان جھڑپوں کے نتیجے میں متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ مقامی گورنر نے سعودی میڈیا پر سامنے آنے والی ان رپورٹوں کو رد کیا ہے جس میں کہا جا رہا تھا کہ پولیس کی جانب سے مظاہرین پر فائرنگ بھی کی گئی۔ ایران کو شدید اقتصادی مشکلات کا سامنا ہے اور مسلسل بڑھتی مہنگائی اور کرنسی کی قدر کم ہونے پر عوامی بے چینی بھی نمایاں ہے۔ حکومتی خزانے کو افراط زر کے گہرے بوجھ کا سامنا ہے۔ مبصرین کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ کی دوبارہ سے نافذ ہونے والے معاشی پابندیوں کے مکمل نفاذ کے بعد یہ صورتحال انتہائی گمبھیر ہو سکتی ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ جو بھی ملک تیل کی پیداوار بڑھا کر عالمی منڈی میں ایران کی جگہ لے گا، وہ ایرانی عوام اور بین الاقوامی برادری سے دغا بازی کرے گا، اور یقیناً وہ اس دغا بازی کی قیمت بھی ادا کرے گا۔ ایرانی نائب صدر اسحاق جہانگیری نے ان ممکنہ ممالک کو تنبیہ کی ہے جو ایران پر امریکی پابندیوں کے بعد تیل کی بین الاقوامی منڈی میں اس کی جگہ لینا چاہیں گے تو انہیں اس کی قیمت بھی ادا کرنی ہوگی۔ امریکہ تیل کے علاوہ اس کی دیگر برآمدات اور کرنسی کی ترسیل کو متاثر کرنا چاہتا ہے، اور بعض علاقائی ممالک ایران میں غیر ملکی کرنسی کی قلت کے معاملے کو بڑھاوا دے رہے ہیں۔ اس سے پہلے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سعودی عرب سے کہا تھا کہ وہ عالمی مارکیٹ میں تیل کی بڑھتی ہوئی قیمت پر قابو پانے کے خاطر تیل کی پیداوار میں اضافہ کریں، اور انہوں نے اپنی ٹویٹ میں کہا تھا کہ میں نے سعودی فرما رواں شاہ سلمان سے درخواست کی ہے کہ وہ تیل کی پیداوار 20 لاکھ بیرل یومیہ کر دیں، جس کی انہوں نے حامی بھر لی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ قدم اس لیے اٹھایا گیا ہے کیونکہ ایران اور وینزویلا میں شورش اور فساد جاری ہے۔ تیل پیدا کرنے والے ممالک کی تنظیم اوپیک نے بڑھتی ہوئی قیمتوں کے تناظر میں پیداوار بڑھانے کے لیے حامی بھری تھی، لیکن اس کے باوجود قیمتوں میں کمی دیکھنے میں نہیں آئی۔ ادھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اوپیک کو عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں گڑبڑ کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اوپیک ملکوں کے لیے بہترین ہے کہ اس اتار چڑھاؤ کو روکیں، کیونکہ ان ملکوں کو ہم ہی تحفظ دے رہے ہیں۔ پاکستان اور بھارت نے ایک دوسرے کی جیلوں میں قید پاکستانی اور بھارتی قیدیوں کی تفصیلات کا تبادلہ کیا ہے، جس کے مطابق پاکستان کی جیلوں میں 471 بھارتی جبکہ بھارتی جیلوں میں 357 پاکستانی قید ہیں۔ پاکستانی دفتر خارجہ کے مطابق پاکستانی جیلوں میں قید 471 بھارتی قیدیوں میں سے 53 سویلین جبکہ 418 ماہی گیر ہیں جو مختلف جیلوں میں قید ہیں، جبکہ بھارت کی جیلوں میں قید پاکستانیوں کی تعداد 357 بتائی گئی ہے، جن میں سے 249 سویلین اور 108 ماہی گیر شامل ہیں۔ بھارت کی طرف سے پاکستانی قیدیوں کی تفصیلات نئی دہلی میں پاکستانی سفارت خانے کے حوالے کی گئیں۔ ادھر بھارتی وزارت خارجہ کی طرف سے پاکستانی قیدیوں کی
تفصیل نئی دہلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے حوالے کی گئی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان اور بھارت 21 مئی 2008 میں ہوئے معاہدے کے تحت ہر سال 1 جنوری اور 1 جولائی کو ایک دوسرے کے ساتھ قیدیوں کی تفصیلات کا تبادلہ خیال کرتے ہیں۔ دونوں ممالک کی جیلوں میں درجنوں ایسے قیدی بھی ہیں جن کی شہریت کی شناخت نہیں ہو سکی اور وہ سزائیں مکمل ہونے کے باوجود جیلوں میں قید ہیں۔ دونوں ممالک 70 سال سے زائد عمر کے قیدیوں، خواتین، بچوں اور ذہنی معذور قیدیوں کی ایک دوسرے کی جیلوں سے رہائی کے بارے میں کوششیں کر رہے ہیں۔ پاکستان نے 2 روز قبل 2 بیمار بھارتی قیدیوں کو غیر سگالی طور پر رہا کیا تھا۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان تخت تعلقات کا نقصان سب سے زیادہ ان قیدیوں کو ہوتا ہے جنہیں اپنی قید کی مدت مکمل ہونے کے بعد بھی رہائی مشکل سے نصیب ہوتی ہے۔ اسرائیلی حکومت کی جانب سے شامی فوج کو متنبہ کیا گیا ہے کہ وہ گولان کے پہاڑی سلسلے سے دور رہے۔ جنوبی شام میں حکومتی فورسز اور باغیوں کے درمیان شدید لڑائی کے بعد اسرائیل نے شامی سرحد کے قریب بھاری توپ خانہ اور ٹینک تعینات کر دیے ہیں۔ شامی فورسز روسی فضائی مدد کے ساتھ درہ کے خطے میں قریب 1 ماہ سے عسکری آپریشن جاری رکھے ہوئے ہیں، جبکہ اس دوران اقوام متحدہ کے مطابق 1,60,000 افراد کو گھر بار چھوڑنا پڑا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ ہزاروں افراد نے اس تنازع سے فرار ہو کر اسرائیل اور اردن میں پناہ حاصل کی ہے۔ یہ سرحدی علاقہ باغیوں کے قبضے میں تھا، تاہم گزشتہ چند روز سے جاری حکومتی کاروائیوں کے تناظر میں یہاں کے متعدد قصبے اب بشار الاسد کی حامی فورسز کے قبضے میں چلے گئے ہیں۔ اسرائیل نے شامی سرحد کے قریب ٹینک اور بھاری توپ خانہ تعینات کرتے ہوئے کہا ہے کہ گولان کی پہاڑی سلسلے کے شامی حصے میں عسکری کاروائیوں کے تناظر میں احتیاطی طور پر یہ قدم اٹھایا گیا ہے۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے ایک مرتبہ پھر کہا گیا ہے کہ وہ شامی تنازع میں غیر جانبدار رہے گی۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ شام میں گزشتہ 7 سال سے جاری جنگی تنازع میں اس کا کردار غیر جانبدار رہا ہے، تاہم اس دوران متعدد مواقع پر اسرائیل نے شام میں ایرانی فورسز اور لبنانی شیعہ عسکری تنظیم حزب اللہ کو نشانہ بھی بنایا ہے۔ کابینہ سے خطاب میں اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے کہا کہ اسرائیل نے روس اور امریکہ پر گولان کے پہاڑی سلسلے کی بابت اپنا موقف واضح کر دیا ہے۔ ہم اپنی سرحدوں کی حفاظت جاری رکھیں گے، ہم تمام ممکنہ حد تک انسانی بنیادوں پر امداد بھی پہنچا چاہتے رہیں گے، ہم کسی بھی صورت کسی کو اپنی سرحد عبور نہیں کرنے دیں گے۔ ہم شامی فوج کے ساتھ سن 1974 میں طے پانے والے معاہدے پر سختی سے عمل درآمد چاہتے ہیں۔ اسرائیل نے سن 1967 کی جنگ میں گولان کے پہاڑی سلسلے کے بڑے حصے پر قبضہ کیا تھا، لیکن اس اسرائیلی اقدام کو بین الاقوامی برادری تسلیم نہیں کرتی۔ دوسری جانب شامی علاقے حمیم میں واقع روسی اڈے کے قریب چند ڈرون مار گرائے گئے ہیں۔ فی الحال یہ واضح نہیں کہ یہ ڈرون کس کے تھے۔ بتایا گیا ہے کہ روسی عسکری اڈے کے قریب آنے پر انہیں مار گرایا گیا۔ روسی خبر رساں ادارے انٹر فیکس کے مطابق اس کاروائی میں فوجی اڈے کو کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے۔ امریکی ریاست ٹیکسس کے شہر کیلٹن میں ہیلتھ کیئر فراڈ اسکیم میں ملوث خاتون کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس پر 10 سال قید کی سزا کے ساتھ ساتھ $250,000 جرمانہ بھی عائد کیا گیا ہے۔ کیرولٹن میں رہائش پذیر نہاج رضوی نامی خاتون کو گھر پر طبی فراڈ کے سلسلے میں گرفتار کیا گیا۔ ان پر الزام ہے کہ انہوں نے ہیلتھ کیئر کے فراڈ میں $2.5 ملین کا فراڈ کیا ہے۔ وہ لائف سپرنگ ہاؤس فزیشن میں کام کرتی تھیں، جس کے مالک ان کے شوہر محسن رضا ہیں۔ انہوں نے ڈاکٹر کے جعلی دستخط ان میڈیسن سرٹیفکیٹ میں استعمال کیے، جن میڈیسن کی مریضوں کو ضرورت بھی نہیں تھی۔ یہ سرٹیفکیٹ 100 سے زیادہ ایجنسیوں میں تقسیم کیے گئے۔ ناردرن ڈسٹرکٹ ٹیکساس فیڈرل کورٹ کی جانب سے نہاج رضوی مجرم قرار پائی ہیں اور انہیں 10 سال قید کی سزا کے ساتھ $250,000 جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ امریکی اٹارنی جنرل جیف جیسن نے ایک تحریری بیان میں کہا کہ یہ ناگزیر جرائم ہیں اور ہم انہیں برداشت نہیں کر سکتے ہیں۔ ٹیکساس کے 3 اور فزیشن پر بھی اسی طرح کے جرائم میں ملوث ہونے کے شبہات ہیں، جن سے تفتیش جاری ہے۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں ہیلتھ کیئر فراڈ اسکیم کے حوالے سے کچھ مزید تفصیلات جاننے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے وائس آف ساؤتھ ایشیا کے نمائندے علی علی سے۔ جی علی، بتائیے گا کہ اس فراڈ کے حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں۔ جی سمین، یہاں ٹیکساس کے شہر کیرلٹن میں ایک پاکستانی خاتون 29 سالہ نہاج رضوی کی گرفتاری ہوئی ہے، جو ہیلتھ کیئر کے $2.5 ملین کے جعلی فراڈ میں ملوث تھیں۔ یہ کمپنی جس کا نام لائف اسپرنگ ہے، ان کے شوہر محسن رضا کی ملکیت بتائی جا رہی ہے۔ اس خبر سے پوری پاکستانی کمیونٹی میں افسردگی کی ایک لہر دوڑ گئی ہے۔ گرفتاری فیڈرل پولیس کی ایک اسٹنگ آپریشن کے نتیجے میں عمل میں آئی۔ اگر یہ خاتون گلٹی قرار پاتی ہیں تو انہیں 10 سال قید اور 2.5 لاکھ کا جرمانہ بھی ادا کرنا ہوگا۔
ڈپارٹمنٹ آف ہیلتھ اینڈ ہیومن سروسز اور ایف بی آئی کی اسپیشل ایجنٹ اس معاملے کی ذاتی طور پر جانچ کر رہے ہیں۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے سیکرٹری جنرل الیکس ایزر نے ایک بیان میں کہا ہے کہ امریکہ کے ٹیکس پیئر کی ایک ایک ڈالر کی حفاظت کی ذمہ داری ان کی ہے اور مجرموں کی پوری طریقے سے اکاؤنٹیبلٹی کی جائے گی اور قرار واقعی سزا دلائی جائے گی۔ اچھا، ان کا فراڈ کرنے کا طریقہ یہ تھا کہ انہوں نے یہاں کے مقامی جو یہاں کے پاکستانی، انڈین اور بنگلہ دیشی ڈاکٹرز تھے، ان کے نام کی انہوں نے اسٹیمپس، جس کو عرف عام میں مہرے کہتے ہیں، انہوں نے بنوا لی تھیں اور ڈاکٹر کے علم میں لائے بغیر یہ ان کے اسٹیمپس کو جو پرسکرپشن ہوتی تھی اس کے اوپر سگنیچر کے ساتھ لگا دیا کرتے تھے اسٹیمپ، اور پھر جعلی کلیم فائل ہوتے تھے جس کے بدلے میں میڈیکیڈ اور میڈیکیئر سے انہوں نے ملینس آف ڈالرز ایکومولیٹ کرے ہیں، اور اسی وجہ سے یہ لوگ منظر عام پر آئے، ایف بی آئی کو کمپلینز گئیں میڈیکیڈ نے، اور میڈیکیئر نے جب ان کو دیکھا کہ ان کی طرف سے کنٹینیوس کلیم فائل ہو رہے ہیں تو انہوں نے اس چیز کو رپورٹ کرا، اس طرح سے ایجنسیز یہاں کی حرکت میں آئیں، اور پھر انہوں نے اپنے دو تین جو ان کے جو ایک فیک جو کسٹمر تھے، پیشنٹ، ان کو پلان کیا، اور اس طریقے سے پھر ان کی جو انلیگل ایکٹیویٹیز تھی ان کو منظر عام پہ لے کر آیا گیا۔ جی بہت شکریہ علی علی آپ کا۔ امریکہ کے شہر نیو یارک میں مقیم پاکستانی مسلمانوں نے ہالینڈ میں ہونے والے کارٹون کانٹیسٹ کی شدید مذمت کرتے ہوئے احتجاج کا اعلان کیا ہے۔ مزید تفصیلات فہیم میاں کی اس رپورٹ میں۔ ہالینڈ میں توہین رسالت پر مبنی کارٹون کانٹیسٹ پر امریکی مسلمانوں کا رد عمل آنا شروع ہو گیا ہے۔ ہالینڈ میں عنقریب منعقد کیے جانے والے توہین رسالت کارٹون کانٹیسٹ میں حصہ لینے والے امیدواروں میں سب سے بہترین کارٹون بنانے والے کو انعامات سے نوازا جائے گا۔ ہالینڈ کی حکومت نے بھی اس کانٹیسٹ کے انعقاد کی اپروول دے دی ہے۔ اس کانٹیسٹ کے خلاف لائے عمل طے کرنے کے لیے نیو یارک کے مسلمانوں نے باقاعدہ اجلاس منعقد کرنے شروع کر دی ہیں۔ اس سلسلے کے ایک اجلاس میں اس مقابلے کے خلاف مزاحمت کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مسلمانوں سے نفرت پر مبنی اس مقابلے کی امریکہ کے شہر نیو یارک میں مقیم تمام پاکستانی کمیونٹی نے شدید مذمت کی ہے۔ ان کو آن بورڈ لیا جائے، جب آپ ان کو آن بورڈ لے لیں گے نا، جو تقریر میں بات کر رہے تھے وہ یہی بات کر رہے تھے کہ ہم لوگ تو چھوٹے چھوٹے گروپ ہیں، اگر جب ہم ان کو آن بورڈ لیں گے نا تو یہ پھر ایک جامعہ، ایک شکل بن جائے گی۔ صحیح، اور یہ تجویز یہی ہے کہ یہ ٹائم اسکیئر سے شروع کیا جائے، ٹائم اسکیئر کیونکہ ایک جنکشن ہے، پھر وہاں سے شروع کر کے یونائٹیڈ نیشن جایا جائے۔ جی جی، مجھے پتا نہیں ان کی کونسلیٹ کہاں ہے ڈچ والوں کی، پھر ان کی کونسلیٹ جایا جائے، جا تین پورشنوں میں کھڑے کر کے ایک جگہ پہ اکٹھے ہو جائیں، چھوٹا سا وہاں چھوٹا سا، پھر ایک جگہ پہ اکٹھے ہو جائیں۔ نیو یارک کے مسلمانوں کا کہنا ہے کہ اس مقابلے سے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے، ہم اس کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے اور کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اس سلسلے میں پاکستانیوں کے علاوہ باقی دنیا کے مسلمانوں اور خاص طور پر عرب مسلمانوں کو بھی ایکٹیو کیا جائے گا۔ احتجاجی مظاہروں کا اعلان کرنے والوں کا کہنا ہے کہ وہ نیو یارک میں مقیم اقوام متحدہ کی بلڈنگ کے سامنے اور ٹائم اسکوائر پر احتجاج کریں گے، اور اس طرح کے توہین رسالت پر مبنی مقابلوں کا خاتمہ کروانے کے لیے امریکی حکومت کو مجبور کریں گے کہ وہ کسی بھی مذہب کے خلاف ہونے والے اس طرح کے اقدامات کے لیے عالمی سطح پر اقدامات کرے۔ فہیم میاں، وائس آف ساؤتھ ایشیا، نیو یارک۔ پیرس کے بدنام زمانہ غنڈے نے جیل سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے فلمی انداز میں فرار ہو کر سب کو حیران کر دیا۔ پولیس کا گینگسٹر کی تلاشی کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے۔ فرانس کے دارالحکومت پیرس میں بدنام زمانہ گینگسٹر ریزو انفائز نے ایکشن سے بھرپور فلموں میں ہونے والے سین کو حقیقی زندگی میں کر دکھایا۔ گینگسٹر کے ساتھیوں نے اپنے سرغنہ کو فرار کرانے کے لیے بڑا منصوبہ تیار کیا۔ پیرس کے مضافاتی علاقے میں قید ریزو انفائز کو فرار کرانے کے لیے تھوڑے فاصلے پر جھاڑیوں میں ایک ہیلی کاپٹر اتارا گیا اور پھر مسلح افراد جیل میں داخل ہو گئے۔ جیل کے مہمان خانے میں پہلے سے موجود سرغنہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ جیل سے نکل کر ہیلی کاپٹر تک چلا آیا، اور مسلح افراد نے ہیلی کاپٹر کے پائلٹ کو پہلے ہی مخفی بنا رکھا تھا، جس کے ذریعے مخصوص فاصلہ طے کرنے کے بعد گینگسٹر اور اس کے ساتھ ہی ہیلی کاپٹر سے اتر کر گاڑی میں سوار ہو گئے اور ہر تھوڑے فاصلے پر گاڑیاں تبدیل کرتے رہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ گینگ کو آخری بار ایک سفید گاڑی میں دیکھا گیا اور ان کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ الجزائری نژاد فرانسیسی ڈکیت ریزو انفائز جیل سے دوسری مرتبہ فرار ہوا ہے۔ وہ پیرس کے نواح میں واقع ایک جیل میں قید تھا۔ ریزو انفائز
فرانس کے انتہائی مطلوب مجرموں میں شمار ہوتا ہے۔ سن 2013 میں گرفتاری سے قبل وہ پولیس کو انتہائی مطلوب تھا۔ الجزائری نژاد 46 سالہ فائز کو انتہائی دلیر گینگسٹرز میں شمار کیا جاتا ہے۔ وہ اتوار 1 جولائی کو دوسری مرتبہ جیل سے فرار ہونے میں کامیاب ہوا۔ اس سے قبل وہ سن 2013 میں گرفتار ہونے کے بعد پہلی مرتبہ فرار ہوا تھا۔ وہ بالغ ہوتے ہوئے امریکی جرائم پر مبنی فلموں سے بہت زیادہ متاثر رہا ہے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ وہ انہی فلموں کے کرداروں کے خواب دیکھتا ہوا ایک مجرم بنا۔ اس نے پیرس کے نواحی علاقوں میں جرائم کی فضا میں پرورش پانے والے افراد کے حوالے سے ایک کتاب بعنوان ڈکیتی اور جرائم کی بستیاں بھی لکھ رکھی ہے۔ 46 سالہ گینگسٹر ریزوائن فائز کو 2010 میں ڈکیتی اور اس واردات میں پولیس اہلکار کے قتل پر 25 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ کچھ مزید خبریں بھی بلٹن میں شامل کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد۔ At Complete Tire, we understand that tires are one of the most crucial components for any commercial vehicle. Navigating today's roads can be a difficult prospect, even for the savviest drivers. Having tires that perform well in a variety of situations is more important than ever. Complete Tire is here to help. Located in Dallas, our expert staff has in-depth expertise with installation and maintenance of all different types of commercial tires, from trucks, trailers, heavy machinery, construction machinery, loaders, lifters, and more. We have a wide selection of tires to fit your needs. Visit our website or give us a call today and let us get you back on the job. گورمے سویٹس، گورمے ریسٹورانٹس اینڈ گورمے بینکویٹ ہالز، قیصر چودھری کی زیر قیادت گورمے سویٹس، گورمے ریسٹورانٹس اینڈ گورمے بینکویٹ ہالز کے 11 سال، خوش ذائقہ انواؤ اقسام کی مٹھائیوں کی بڑی ورائٹی، گرما گرم اون فریش باربیکیوز، تازہ مزیدار پلاؤ، بریانی اور دوسری رائس ڈیلیکیسیز، لذیذ اور چٹ پٹے مٹن اور چکن گورمے، پارٹیز کے لیے 2 بینکویٹ ہالز، کیٹرنگ فار آل اوکیشنز۔ فار ڈیٹیلز پلیز کال گورمے سویٹس ریسٹورانٹس اینڈ بینکویٹ ہالز، کونی آئیلینڈ ایونیو، بروکلین، نیو یارک۔ فون 718-421-4100۔ نیوز بلٹن میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ امریکہ کے قومی سلامتی کے مشیر جان بولٹن نے کہا ہے کہ انہیں یقین ہے کہ امریکہ شمالی کوریا کے جوہری، کیمیائی اور حیاتیاتی ہتھیاروں کے پروگرام کو 1 سال کے اندر اندر غیر مؤثر کر کے ختم کر سکتا ہے۔ ایک امریکی نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے جان بولٹن نے کہا کہ اگر شمالی کوریا کا ہتھیاروں کی تیاری ختم کرنے کا فیصلہ حتمی ہے اور وہ اس معاملے میں امریکہ سے تعاون کرے تو ہم یہ کام بہت تیزی سے انجام دے سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ شمالی کوریا کے ہتھیاروں کی تیاری کے پروگرام کا بیشتر حصہ 1 سال کے اندر اندر عملی طور پر غیر مؤثر کر سکتا ہے۔ جان بولٹن کا کہنا تھا کہ امریکہ اور شمالی کوریا کے درمیان کئی دہائیوں سے مذاکرات ہو رہے ہیں اور اب امریکی خوبی شمالی کوریا کو سمجھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ٹرمپ حکومت جانتی ہے اگر شمالی کوریا نے مذاکرات کو توڑ دینے کی کوشش کی تو وہ اس کے ساتھ ساتھ اپنے جوہری، کیمیائی اور حیاتیاتی ہتھیاروں اور بیلسٹک میزائلوں کی تیاری جاری رکھے گا۔ لہٰذا ان کے بقول شمالی کوریا کے ساتھ بات چیت کرنے والے امریکی حکام اس معاملے پر پوری طرح نظر رکھے ہوئے ہیں اور خبردار بھی ہیں۔ امریکہ اور شمالی کوریا کے سربراہان کے درمیان سنگاپور میں ہونے والی ملاقات میں اس کی وضاحت نہیں کی گئی تھی کہ شمالی کوریا کب تک اور کیسے اپنا جوہری پروگرام ختم کرے گا۔ اس بارے میں جان بولٹن کا کہنا تھا کہ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو اس معاملے پر جلد شمالی کورین حکام کے ساتھ بات چیت کا آغاز کریں گے، جس میں اس کے جوہری ہتھیاروں کی تلفی اور پروگرام کے خاتمے کی تفصیلات طے کی جائیں گی۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ کم جونگ ان اپنے وعدے کی پاسداری کریں گے اور اپنے ملک کی جوہری صلاحیت سے دستبردار ہو جائیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی امید ظاہر کی ہے کہ کم جونگ ان جوہری پروگرام کے خاتمے سے متعلق اپنے اعلانیہ وعدے پر عمل کریں گے۔ بھارتی دارالحکومت دہلی کے ایک مکان سے ایک ہی خاندان کے 11 افراد کی لاشیں ملی ہیں۔ 10 افراد کی لاشیں چھت سے لٹکی ہوئی تھیں۔
دارالحکومت دہلی کے مکان سے ملنے والے زیادہ تر لاشوں کی آنکھوں پر پٹیاں بندھی ہوئی تھیں، منہ پر کپڑا بندھا تھا اور ان کے ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے تھے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ان 11 افراد میں 2 بچے بھی شامل ہیں۔ صرف ایک لاش زمین پر پڑی تھی جو 77 سالہ عورت کی تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مکان سے ملنے والے ہاتھ سے لکھے ہوئے نوٹس سے لگتا ہے کہ یہ کوئی جادوئی پریکٹس ہو سکتی ہے۔ تاہم ان کا کہنا ہے کہ قتل کو رد نہیں کیا جا رہا۔ دہلی کے براری علاقے میں واقع اس مکان میں صرف ایک پالتو کتا ہی زندہ پایا گیا ہے۔ لاشوں کا پوسٹ مارٹم شروع کر دیا گیا ہے۔ پولیس کو اطلاع ہمسائے گھر چرن سنگھ نے دی، جس نے اتوار کی صبح یہ لاشیں اس وقت دیکھیں جب وہ دودھ خریدنے جا رہے تھے۔ اطلاعات کے مطابق بھاٹیا خاندان، جو راجستھان سے تعلق رکھتا تھا اور گزشتہ 20 سالوں سے دہلی میں مقیم تھا، اس 3 منزلہ عمارت کے گراؤنڈ فلور پر ان کی 2 دکانیں بھی تھیں۔ امریکہ نے 70 سال بعد اپنے فوجی دستے شمالی کوریا کی سرحدوں سے دور منتقل کر دیے ہیں۔ امریکی افواج کو شمالی کوریا کے ہتھیاروں کی رینج سے دور قائم کردہ نئے ہیڈ کوارٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ امریکہ نے 70 سال بعد اپنے فوجی دستے شمالی کوریا کی سرحدوں سے دور منتقل کر دیے ہیں۔ امریکی افواج کے کیمپ ہیمفریز کو جنوبی کوریا کے دارالحکومت سیول سے 70 کلومیٹر دور منتقل کر دیا گیا۔ یہ اقدام شمالی کوریا کی جانب سے اپنے جوہری ہتھیاروں کی سائٹ کو تباہ کرنے کے بعد کیا گیا۔ فوج کی منتقلی کا فیصلہ طویل عرصہ پہلے ہی کر لیا گیا تھا۔ امریکہ نے کہا کہ زیادہ تر دستے نئے مقام پر بھیجے جا چکے ہیں اور دیگر کو بھی اس سال کے اختتام تک وہاں منتقل کر دیا جائے گا۔ امریکہ میں سالگرہ کی تقریب کے دوران مسلح شخص نے چاقو کے وار سے 6 بچوں سمیت 9 افراد کو زخمی کر دیا۔ ملزم کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ امریکی ریاست اڈاہو میں ملزم نے پناہ گزینوں کے گھر میں داخل ہو کر 3 سالہ بچے کی سالگرہ میں شریک لوگوں پر حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں 6 بچوں سمیت 9 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ زخمی بچوں کی عمریں 3 سے 12 سال کے درمیان بتائی گئی ہیں۔ پولیس کے مطابق زخمیوں میں 4 کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ ملزم کو حراست میں لے کر تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ امریکہ کی ریاست اڈاہو کے شہر بوئس میں شام، عراق اور ایتھوپیا الاصل اور امریکہ میں مقیم مہاجرین پر چاقو سے حملے کے نتیجے میں 9 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ بوئس کے پولیس ڈائریکٹر ولیم بونز کے مطابق یہ مہاجرین ایک 3 سالہ بچے کی سالگرہ منانے کے لیے جمع تھے کہ حملہ آور نے گھر میں داخل ہو کر چاقو سے ان پر حملہ کر دیا۔ حملہ آور کو حراست میں لے لیا گیا ہے اور پولیس کے مطابق حملہ آور اسی عمارت میں مقیم 30 سالہ ٹیمی ایرلکنز نامی ایک امریکی ہے اور اس سے قبل بھی تشدد کے واقعات میں ملوث رہ چکا ہے۔ اسٹیٹ بینک نے اپنے 70 سال مکمل ہونے پر معلومات سے بھرپور ایگزیبیشن کا انعقاد کیا، جس میں بینکنگ سسٹم کے حوالے سے لوگوں کو معلومات فراہم کی گئیں۔ مزید تفصیلات ارم رزاق کی اس رپورٹ میں۔ 1947 سے پہلے ریزرو بینک آف انڈیا پاکستان اور انڈیا کا مشترکہ سینٹرل بینک ہوتا تھا۔ 1948 کو برطانوی گورنمنٹ نے ریزرو بینک کو انڈیا اور پاکستان میں تقسیم کر دیا، جسے پاکستان میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا نام دیا گیا۔ تمام نجی اور سرکاری بینکوں کی مانیٹرنگ کرنا، گورنمنٹ کو اپنے تمام پروجیکٹس کے لیے پیسے فراہم کرنا، نوٹ چھپوانا، یہ تمام کام اسٹیٹ بینک کے زمرے میں آتے ہیں، جسے 1947 سے لے کر 2018 تک اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بخوبی نبھایا ہے۔ 1 جولائی 2018 کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اپنے 70 سال مکمل ہونے پر ایک معلومات سے بھری ایگزیبیشن کا انعقاد کیا، جس میں تمام پاکستانی کمیونٹی کو اوپن انویٹیشن پیش کیا گیا۔ ایگزیبیشن کا افتتاح گورنر طارق باجوہ نے کیا۔ ایگزیبیشن میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان یونین کے سیکرٹری لیاقت شاہی بھی موجود تھے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سی بی ایف کے سیکرٹری جنرل لیاقت شاہی، تو ہم ان سے پوری ایگزیبیشن کا اوور ویو کریں گے۔ السلام علیکم سر۔ سر، آپ ہمیں پوری ایگزیبیشن کا اوور ویو دیں گے اور اسٹالس کے بارے میں انفارمیشن پرووائڈ کریں۔ یہ آج کا جو ایونٹ ہے وہ 70 سالہ ہماری جو سروسز ہیں اسٹیٹ بینک کی، اس حوالے سے آج یہ لانچ کیا گیا ہے۔ تو یہ جو یہاں سارے جو اسٹال لگائے ہوئے ہیں، یہ اسٹال پی ایس پی کا ہے، پاکستان پرنٹنگ سروسز کارپوریشن، جو جہاں نوٹ چھپتا کیسے ہے۔ تو جیسے یہ لوگ وزٹرز آ رہے ہیں، ان کو پی ایس پی کا اسٹاف یہاں کھڑا ہوا ہے، وہ بتا رہا ہے کہ نوٹ کا پروسیس کیسے ہوتا ہے، اس کو کیسے ہم کلر کرتے ہیں، کیسے پرنٹ میں لے کے جاتے ہیں، اس کی پلیٹس کیسے بنتی ہیں۔ تو یہ سارا پروسیجر جو ہے وہ اس میں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جو آج کل بہت آپ دیکھتے ہیں نا، لوگ نوٹوں کے بارے میں لوگوں میں بھائی ان اویئرنیس ہے، تو وہ ایکچولی اسٹالس کے اوپر جو ہے وہ یہ ہم دیتے ہیں کہ بھائی یہ پی ایس پی جو ہے
नोट जो पाकिस्तान प्रिंटिंग प्रेस जो है वो कैसे नोट छापती है उसका ये प्रोसेस है सारा का सारा। प्राइज बॉन्ड का जो प्रोसेस करते हैं ये देखें कैसे ये सारे प्राइज बॉन्ड जो हमने रखे हुए हैं, ये प्लेट्स हैं, तो इसमें सारे वो चीज़ें सारी इसी को ये दोनों स्टॉल PSP की अवेयरनेस के लिए जो यहाँ रखे गए हैं और ये सारे लोग आज देखें कितना रश आ गया, लोग इसको बड़ा इन्जॉय कर रहे हैं। तो ये एक स्टेट बैंक का बड़ा जो है बड़ा ज़बरदस्त इवेंट क्रिएट किया है गवर्नमेंट स्टेट बैंक ने उनके लीडरशिप में सबने जो है। एग्जीबिशन का अहतमाम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के म्यूजियम में किया गया जिसमें सोने के ब्लॉक, नोट छपने का तरीका, ATM के फ्रॉड से बचने के तरीकों के बारे में बताया गया। पाकिस्तान में जिस तरह से रिसेंटली फ्रॉड ट्रेंड ज़्यादा बढ़े तो लोगों में अवेयरनेस कम थी जिसकी वजह से इन फ्रॉड्स को ओवरकम करने में थोड़ी सी मुश्किल आ रही थी, लेकिन ATM फ्रॉड्स पर ओवरकम करने के लिए अवेयरनेस प्रोग्राम हमारे और होने चाहिए जिसमें बहुत सारे फ्रॉड्स ATM के ये हैं कि जिसमें से स्किमिंग सबसे बड़ा मसला है। स्किमिंग क्या होती है? स्किमिंग कार्ड स्किमिंग ये है कि आपकी ATM की जहाँ कार्ड इंसर्शन पॉइंट होती है उस पर एक स्किमर लगा दिया जाता है और इसी तरह से सेम एज दी पॉइंट ऑफ सेल मशीन जो रिटेल कस्टमर्स पे आपके पास मर्चेंट्स पे होता है उस डिवाइस के थ्रू जब भी कस्टमर अपना कार्ड एंटर करता है उस कार्ड का डेटा सारा मैगस्ट्राइप से कॉपी कर लिया जाता है उस स्कीमिंग डिवाइस में। नुमाइश में प्राइज बॉन्ड हासिल करने का तरीका कार, बच्चों के लिए फन एरिया और दीगर कई स्टॉल्स मौजूद थे। एग्जीबिशन में लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और अपनी मालूमात में इजाफा किया और एग्जीबिशन को खूब सराहा। एग्जीबिशन बहुत अच्छी है, इट्स अमेजिंग एक्सपीरियंस। पता चलता है कि करेंसी कैसे प्रिंट होती है, उसकी डिज़ाइनिंग कैसे होती है। बहुत अच्छा, ये लोगों को बच्चों को खुश कर रहे हैं, गिफ्ट दे रहे हैं और बच्चों को अच्छा लग रहा है यहाँ रौनक पे। मैं समझता हूँ ये स्टेट बैंक का जो 70 साल मुकम्मल हुए हैं बहुत बड़ी अचीवमेंट है और बहैसियत एक नेशन हम लोग बहुत अच्छे जानब जा रहे हैं, बहुत तरक्की हो रही है और नई नई इन्वेंशन हो रही हैं, नई नई टेक्नोलॉजी की जानब हम लोग जा रहे हैं। मालूमात से भरी इस एग्जीबिशन की सबसे खूबसूरत बात ये थी कि यहाँ मौजूदा बैंकिंग सिस्टम के साथ साथ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तारीख को भी पेश किया गया। कैमरामैन फुरकान अहमद के साथ इरम रज़ाक, वॉइस ऑफ साउथ एशिया, कराची। सऊदी अरब ने पाकिस्तानी मेहनतकशों पर दुगने टैक्स आयद कर दिए। 1 जुलाई से पाकिस्तानी मेहनतकशों को फीकस 200 रियाल टैक्स अदा करना होगा। इससे पहले पाकिस्तानी हुनरमंद फीकस 100 रियाल टैक्स महाना अदा करते थे। सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की खानदानों को 2017 में 3,100 रियाल टैक्स देना पड़ता था। सऊदी कवानीन के तहत गैर मुल्की अफराद को 2017 में फीकस 100 रियाल बतौर टैक्स सऊदी हुकूमत को देने होते थे। सऊदी अरब की वजारत खजाना के मुताबिक 1 जुलाई से सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की खानदानों को 6,300, 2019 में 9,400 और 2020 में 12,600 रियाल बतौर टैक्स देना होंगे। माहिरीन ने टैक्सों में दुगने इजाफे को पाकिस्तान खानदानों की मुश्किलात में मजीद इजाफे के मुतरादिफ करार देते हुए खदशा जाहिर किया है कि 25,000 से 30,000 पाकिस्तानी खानदान वतन वापसी का कसद कर सकते हैं। सऊदी विजन 2030 के मुताबिक सऊदी मईशत को 2020 तक 65 बिलियन रियाल का मुनाफा होगा। सऊदी अरब में मुकीम हर गैर मुल्की शख्स के लिए भी लाजिम होगा कि वो महाना 200 रियाल बतौर टैक्स अदा करे। माहरीन माशियात के मुताबिक इस नए कानून से पाकिस्तानी मईशत पर नहायत बुरा और मनफी असर पड़ेगा कि इससे पाकिस्तान जाने वाले होम रेमिटेंस में कमी आएगी जिसका बराह रास्त असर पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर पर पड़ेगा। सऊदी अरब में पाकिस्तानियों पर नई टैक्स स्कीम के हवाले से कुछ मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हमने राब्ता किया है सऊदी अरब में मुकीम हमारे नुमाइंदे ज़काउल्ला से। जी ज़काउल्ला, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सऊदी गवर्नमेंट की जानब से फैमिली टैक्स में इजाफा कर दिया गया है और यहाँ पर मुकीम फैमिलीज को फीकस के एतबार से 200 रियाल अदा करना होंगे जबकि गुज़िश्ता साल यही टैक्स 100 रियाल लागू किया गया था। मैं आपको बताता चलूं कि सऊदी अरब में मजमूई तौर पर 27 लाख पाकिस्तानी वर्कर्स काम करते हैं जिनमें से 40% ऐसे लोग हैं जो अपनी फैमिली के साथ यहाँ पर रहते हैं। गुज़िश्ता बरस जब टैक्स लागू किया गया था तो बहुत सी फैमिलीज़ ने पाकिस्तान जाना मुनासिब समझा जिसका असर पाकिस्तानी स्कूलों पर भी पड़ा और जिनमें बच्चों की तादाद जो है वो बतदरीज कम होती चली गई। इस साल 200 रियाल फी फैमिली टैक्स लागू होने की वजह से फैमिली पर अजाफी बोझ पड़ा है जिसके बायस बहुत से लोग जो हैं वो अपनी फैमिलीज़ को पाकिस्तान भिजवाने के लिए जो है वो इकदाम कर रहे हैं। अगर आम मजदूर की बात की जाए तो इस पर भी गुज़िश्ता बरस 200 रियाल इसके इकामे की तजदीद पे इजाफा किया गया था जो आइंदा चंद बरस माह में जो है वो भर के 400 रियाल हो जाएगा।
और जिसकी वजह से आम मजदूर भी जो है वो अब पाकिस्तान की राह पकड़ेगा। इस हवाले से सफारतखाना पाकिस्तान ने कोशिशें की और आला सऊदी हकाम को फैमिली टैक्स जो है उसके खात्मे का कहा, लेकिन वो तमाम तर कोशिशें जो बेसूद रहीं और अभी ये सूरत हाल है कि बहुत से लोग जो हैं वो अब पाकिस्तान जाने को ही तरजीह दे रहे हैं। जी जी बहुत शुक्रिया ज़कउल्ला आपका। इराक़ ने अपनी सरहदों को महफूज बनाने के लिए शाम के साथ मुल्हका सरहद पर बाड़ लगाने के काम का आगाज़ कर दिया है। सरहद पर लगाई जाने वाली बाड़ 6 मीटर चौड़ी है और शाम की जानिब से अस्करियत पसंदों की इराक में दाखिल होने की कोशिशों की निगरानी करने के लिए थर्मल कैमरे और ड्रोन भी नस्ब किए गए हैं। इराक की जानिब से गुज़िश्ता बरस के अख्तिताम पर दाइश के खिलाफ कामयाबी का ऐलान किया गया था। ताहम मशरकी शाम के सहराई इलाकों में अस्करियत पसंदों की मौजूदगी इराक में हमला करने की सलाहियत रखती है। इराकी बॉर्डर सिक्योरिटी के तर्जुमान का मजीद कहना था की अमरीकी सरबराही में कायम एक दाइश मुखालिफ इत्तेहाद और इराक की वजारत दिफा के माहिरीन यहां आएंगे और बाड़ लगाने की अफादियतों असरात का जायजा लेंगे। डेनमार्क की एक कंपनी ने अब ड्रोन की शनाख्त और इसे जैम करने वाला एक आला तैयार किया है जो दुश्मन के ड्रोन को मौसर अंदाज में बेबस कर सकता है। इससे कबल छोटे बड़े आलात के जरिए ड्रोन को जाम करने का काम लिया जाता रहा है और अब दुश्मन ड्रोन के लिए लिबास भी तैयार कर लिया गया है जिसे घंटों तक इस्तेमाल किया जा सकता है। इसे 103 ड्रोन डिटेक्टर का नाम दिया गया है जिस पर पिट बॉल ड्रोन जैमर नस्ब किए गए हैं। इसे बनाने का मकसद ड्रोन देख कर अमल करने की बजाय घंटों पहले किसी मुमकिन ड्रोन से खबरदार करना और इसे बेअमल करना है। ड्रोन जैमर के अंदर हसास एंटीना नस्ब है। ये जैमर 2.4 GHz, 5.8 GHz और ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम फ्रिक्वेंसी को 1 किलोमीटर तक खारिज करते हैं। इजाफी एंटीना लगाने से ये सलाहियत 2 किलोमीटर तक बढ़ाई जा सकती है। सिग्नल हवा में फैलते हैं, दुश्मन ड्रोन की मुवासिलात में खलल डालते हैं और वो किसी काम का नहीं रहता। दोस्त सिपाहियों के वायरलेस राब्तों में किसी किस्म का कोई खलल पैदा नहीं होता। दिलचस्प बात यह है कि ड्रोन जैमर के एक आले का वजन सिर्फ 700 ग्राम है जो एक फौजी पर भारी नहीं पड़ता और वो बहुत सहूलत के साथ अपने दीगर मिशन अंजाम दे सकता है। एक मर्तबा चार्ज करने पर इसकी बैटरी 20 घंटे तक आरामद रहती है। इसके जरिए मैनुअल या खुदकार अंदाज में ड्रोन को जाम करके गिराया जा सकता है। कुछ मजीद खबरों को भी बुलेटिन में शामिल करेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद। At Complete Tire, we understand that tires are one of the most crucial components for any commercial vehicle. Navigating today's roads can be a difficult prospect, even for the savviest drivers. Having tires that perform well in a variety of situations is more important than ever. Complete Tire is here to help. Located in Dallas, our expert staff has in-depth expertise with installation and maintenance of all different types of commercial tires, from trucks, trailers, heavy machinery, construction machinery, loaders, lifters, and more. We have a wide selection of tires to fit your needs. Visit our website or give us a call today and let us get you back on the job. जिंदगी हक है और मौत बरहक। पाकिस्तानियों की जानिब से खोली गई पहली मुस्लिम फ्यूनरल सर्विसेज जो अमेरिका की तमाम रियासतों में 24 घंटे फाल है। अगर आप किसी ऐसे लावारिस मुसलमान बहन या भाई को जानते हैं जो इस दुनिया फानी से कूच कर गया है और तदफीन का मुंतजर है, हम करेंगे फ्यूनरल सर्विसेज फी सबीलिल्लाह। आप सिर्फ हमें कॉल करें और बाकी इंतजाम हम पे छोड़ दें। वेलकम बैक। अमेरिका का कहना है कि अफगानिस्तान में 17 साल से जारी बहरान के खात्मे के लिए तालिबान का मुजाकरात में पेशरफ्त ना करना अफसोसनाक है। अगर पाकिस्तान ने साथ ना दिया तो हमें अपने अहदाफ हासिल करने में सख्त मुश्किलात दरपेश होंगी। अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट में जनूबी और वस्ती एशियाई उमूर के ब्यूरो के प्रिंसिपल डिप्टी असिस्टेंट सेक्रेटरी एल्स वेल्स ने इन ख्यालात का इजहार दौरे काबुल के दौरान किया। एल्स वेल्स का सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि मेरे ख्याल में अफगानिस्तान में जंगबंदी के ऐलान ने तमाम फरीकैन को मुजाकरात के जरिए इस मस्ती का सियासी हल निकालने की तहरीक फराहम की। मेरे ख्याल में तालिबान के लिए मुजाकरात से इनकार करना तकरीबन नामुमकिन होता जा रहा है। तालिबान ने अफगान सदर
اشرف غنی کی جانب سے امن مذاکرات کی پیشکش کو مسترد کر دیا تھا اور انہوں نے براہ راست امریکہ سے مذاکرات کرنے پر زور دیا تھا، جبکہ امریکہ کی جانب سے اس پیشکش کا مسلسل انکار کیا جاتا رہا۔ ادھر طالبان نے مذاکرات کے لیے اولین شرط یہ رکھی کہ تمام غیر ملکی فوج کو افغانستان سے واپس بھیجا جائے۔ پاکستان کے حوالے سے ایلس ویلز کا کہنا تھا کہ پاکستان کا کردار بہت اہم ہے، لیکن اسلام آباد کی جانب سے ٹھوس اور فیصلہ کن اقدامات دیکھنے میں نہیں آئے۔ اگر پاکستان نے ہمارا ساتھ نہ دیا تو ہمیں اپنے اہداف حاصل کرنے میں سخت مشکل پیش آئے گی۔ اس سلسلے میں افغان صدر اشرف غنی نے عید کے بعد جنگ بندی کی مدت ختم ہونے کے بعد ایک بیان میں کہا کہ افغانستان اور پاکستان کے مذاکرات کا فریم ورک اب تحریری سطح پر ہے، اس ضمن میں سنجیدگی سے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان نے عید کے دوران افغانستان میں ہونے والی جنگ بندی کی بھرپور حمایت کی۔ دبئی میں بغیر اجازت ویڈیو یا تصویر بنانا جرم قرار دے دیا گیا ہے۔ قانون کی خلاف ورزی پر 5,00,000 درہم جرمانہ ادا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دبئی میں بغیر اجازت ویڈیو یا تصویر بنانا جرم قرار دے دیا گیا ہے، جس کی سزا 5,00,000 درہم سے زائد اور 1 سال قید ہوگی۔ دبئی پولیس نے اس جرم میں ایک شخص کو گرفتار بھی کر لیا ہے۔ دبئی پولیس نے روڈز اینڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹیز کسٹمر کیئر سینٹر پر روتے ہوئے شخص کی ویڈیو بنانے پر ایک شخص کو گرفتار کر لیا۔ ملزم نے ویڈیو سماجی رابطے کی ویب سائٹس پر جاری کر دی تھی، جو وائرل ہو گئی۔ آر ٹی اے کا کہنا ہے کہ ہم نے حکام پر زور دیا ہے کہ جس شخص نے ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر جاری کی، اس کے خلاف قانونی کاروائی کی جائے۔ دبئی پولیس نے بھی عوام کو خبردار کیا ہے کہ بغیر اجازت کسی بھی شخص کی تصویر یا ویڈیو نہ بنائے، کیونکہ ایسا کرنا قانوناً جرم ہے۔ مائیکروسافٹ کے ٹیبلٹ سرفیس کو ایپل کے آئی پیڈ کا بہترین متبادل قرار دیا جاتا ہے، اور لگتا ہے کہ اب یہ کمپنی ایسی ڈیوائس پیش کرنے والی ہے جو سب سے منفرد ثابت ہوگی۔ مائیکروسافٹ کی جانب سے سرفیس کے ایک نئے ماڈل پر لگ بھگ گزشتہ 2 برسوں سے کام کیا جا رہا ہے، جسے اینڈرومیڈا کا کوڈ نام دیا گیا ہے، مگر اب اس کی تفصیلات لیک ہو کر سامنے آ گئی ہیں، جن سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ فولڈیبل ٹیبلٹ ہو سکتا ہے جو آرام سے جیب میں بھی آ جائے۔ رپورٹ کے مطابق مائیکروسافٹ کی جانب سے اس ڈیوائس پر خاموشی سے کام کیا جا رہا تھا، اور جانا جا رہا تھا کہ یہ ایسا ٹیبلٹ ہوگا جو کہ موبائل اور ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر کے درمیان ایک نئی حد قائم کر سکے گا۔ رپورٹ کے مطابق جیب میں آ جانے والا یہ نیا ٹیبلٹ اپنے ساتھ جدید ترین ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر تجربہ صارفین کو فراہم کرے گا۔ مائیکروسافٹ نے 6 سال قبل سرفیس آرٹی اور سرفیس پرو کو متعارف کر دیا تھا، جن کا مقصد ٹیبلٹ اور لیپ ٹاپ کے درمیان ایک نئی کیٹیگری کو قائم کرنا ہے۔ سرفیس پرو مائیکروسافٹ کا کامیاب ٹیبلٹ ثابت ہوا، جس کے ڈیزائن کو کسی حد تک ایپل نے بھی کاپی کیا، اور اب یہ نیا فولڈیبل ٹیبلٹ بھی بڑا چیلنج ثابت ہونے والا ہے۔ یہ ٹیبلٹ اس وقت تیاری کے مراحل سے گزر رہا ہے، جس کا ڈیزائن حال ہی میں ایک ٹویٹر صارف کے کانسیپٹ ڈیزائن سے ملتا جلتا لگتا ہے۔ مائیکروسافٹ کی جانب سے اس نئے ٹیبلٹ کے ساتھ سٹائلوز کا تجربہ بھی کیا جا رہا ہے، یعنی جب ڈیوائس فولڈ ہو جائے تو پین کے ذریعے اسے استعمال کیا جا سکے۔ ابھی یہ واضح نہیں کہ اس ٹیبلٹ میں انٹیل یا کوالکم میں سے کسی کمپنی کا پروسیسر استعمال کیا جائے گا۔ مائیکروسافٹ اس نئی ڈیوائس کو ونڈوز فون کی ناکامی کا جواب قرار دے رہی ہے، اور ممکنہ طور پر یہ ٹیبلٹ رواں سال کسی وقت متعارف کرایا جا سکتا ہے۔ دنیا بھر میں خلائی مخلوق کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ جولائی 1947 کی ایک طوفانی رات کو امریکی قصبے روزو پل میں کئی لوگوں نے کسی چیز کو آسمان میں اڑتے دیکھا۔ امریکی حکومت نے لوگوں کو بتایا ہے کہ یہ دھات کے ٹکڑے ہیں جو دراصل موسمیاتی غبارے کے ہیں۔ تاہم 30 سال کے بعد اس حادثے کی تحقیق میں شامل ریٹائرڈ میجر جیسی مارسل نے بتایا ہے کہ دھات کے ٹکڑے کسی اور دنیا کے تھے۔ خلائی مخلوق پر دنیا بھر میں بے شمار فلمیں بھی بنائی جا چکی ہیں۔ خلائی مخلوق کے سلسلے کی سب سے مشہور فلم اسٹار ٹریک تھی، جو کئی سالوں تک ٹی وی پر دکھائی جاتی رہی۔ خلائی مخلوق کے وجود اور ان کی موجودگی کے حوالے سے آج تک کوئی تصدیق شدہ بات سامنے نہیں آ سکی۔ ترکی کی حکومت نے ناکام فوجی بغاوت کی تحقیقات میں مزید فوجی افسران کی گرفتاری کا حکم دے دیا۔ حکومت نے فوجی بغاوت میں ملوث ہونے کے الزام میں درجنوں کرنلوں سمیت 68 ملزمان کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ جن ملزمان کی گرفتاری کا حکم دیا گیا ہے ان میں 22 کرنل اور 27 لیفٹیننٹ کرنل شامل ہیں۔ اب تک 19 افسران کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ ترکی کے محکمہ قانون نے بتایا کہ یہ ملزمان باغیوں کے مبینہ رہنما فتح اللہ گولن کے ساتھ بذریعہ فون رابطے میں تھی۔ اقوام متحدہ کے محکمہ انسانی حقوق کے مطابق ترک حکومت کا
तख्ता उलटने की कोशिश में मुलव्वस होने के इल्जाम में अब तक 160,000 मुलजमान को गिरफ्तार किया जा चुका है। इतने ही सरकारी मुलाजमीन को भी मुलाजमत से फारिग किया जा चुका है। 50,000 से ज्यादा मुलजमान पर बाज़ाब्ता तौर पर मुकदमे चलाकर मुख्तलिफ सजाएं सुनाई गयी। 15 जुलाई 2016 को तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान के खिलाफ फौजी बगावत हुई थी, जिसमें 350 से ज्यादा अफराद जां बहक और 2100 से ज्यादा जख्मी हुए थे। तुर्क हुकूमत का इल्जाम है कि अमरीका में मुकीम जिला वतन मजहबी रहनुमा फतेहुल्ला गोलन और इनकी जमात गोलन मूवमेंट इस बगावत में मुलव्वस है। खबरों में फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट vosa.tv। और अगर आप भी अपने इर्द गिर्द होने वाली कोई एक्टिविटी हमसे शेयर करना चाहें तो हमारे ईमेल एड्रेस info@vosa.tv पर हमसे राबता कर सकते हैं। देखते रहिए वॉइस ऑफ साउथ एशिया।